جس وقت ہم جاتی عمرہ لاہور میں موجود ہیں میاں نواز شریف جو کہ سابق وزیراعظم ہیں ان کی رہائش گاہ پر کلثوم نواز کی قبر تیار کی جا رہی ہے اور تقریباً تیار کر لی گئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو قبر ہے تقریباً 3.5 فٹ اونچائی ہوگی اس قبر کی اور 3.5 فٹ ہی گہرائی بھی اس قبر کی ہوگی. 6 فٹ لمبی قبر ہے اور تقریباً 2.5 فٹ چوڑی یہ قبر ہے. ابھی دوکن جو ہے وہ اس کو حتمی کام کر رہے ہیں. یہ جو جگہ ہے یہاں پر جو شریف خاندان ہے اس کی دیگر قبریں بھی موجود ہیں. میاں شریف جو کہ سابق وزیراعظم کے والد ہیں ان کی قبر بھی یہاں پر موجود ہے اور عباس شریف جو کہ نواز شریف کے بھائی ہیں ان کی قبر بھی یہاں پر موجود ہے. قبر کی تیاری کا کام مکمل کر لیا جائے گا اب سے تھوڑی دیر کے بعد, اور اس کے بعد جب کلثوم نواز آئیں گی تو آخری رسومات کی ادائیگی کے بعد ان کو یہاں پر دفن کیا جائے گا. جی